बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सियासत न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। फूलनगर से नुमाइंदा सियासत न्यूज़ राना इब्रार अहमद की रिपोर्ट के मुताबिक फूलनगर की फलाही तंजीम बिस्मिल्लाह वेलफेयर फाउंडेशन के ज़ेर एहतमाम फूलनगर और पत्तों में गरीब और मुस्लिक रोज़ादारों की इफ्तारी के लिए यकम रमज़ान मुबारक से दस्तरखान चल रहा है, जहाँ सैकड़ों रोज़ादार इफ्तारी करने आ रहे हैं। फूलनगर में बिस्मिल्लाह दस्तरखान पिछले 6 साल से कायम है, जहाँ गरीब और मुस्लिक अल्लाह के मेहमानों को सुबह का नाश्ता दोपहर का खाना खिलाया जा रहा है। मगर इमसाल फूलनगर और पत्तों में रोजाना की बुनियाद पर इफ्तारी का सिलसिला भी जारी है। इस सिलसिला में पंजाब प्रेस क्लब के सीनियर सहाफियों की टीम सदर पंजाब प्रेस क्लब फयाजुर रहीम चौधरी की क़यादत में दस्तरखान का दौरा किया। इनके हमरा सीनियर सहाफी चेयरमैन अब्दुल हफीज आसिम, सीनियर वाइस चेयरमैन मलिक मोहम्मद अमीन, जनरल सेक्रेटरी सरदार सदीक अहमद डोगर, नशर व शात सेक्रेटरी मोहम्मद आसिम कादरी और राना नदीम अशरफ एडवोकेट भी इनके हमरा थे। सहाफियों का दस्तरखान पहुंचने पर बिस्मिल्लाह फाउंडेशन के रहनुमाओं डॉक्टर रफाकत अली चौधरी खालिद हयात और दीगर कारकुनों ने इनका इस्तकबाल किया। इस मौके पर रफाकत अली ने सीनियर सहाफियों को बताया कि अरसा 6 साल से अल्लाह के मेहमानों की दिन रात खिदमत कर रहे हैं। खबर शामिल करते हैं लाहौर से। मारूफ सियासी समाजी शख्सियत चौधरी मुनीर जट के बेटे अरसलान मुनीर शहीद का सालाना खत्म शरीफ और इफ्तारी का एहतमाम किया गया। गुज़िश्ता रोज अरसलान मुनीर शहीद के सालाना खत्म शरीफ के मौका पर इफ्तारी का एहतमाम किया गया, जिसमें शहर के मारूफ सियासी समाजी शख्सियत हाजी इखलाक गुड्डो, आजम खान नियाजी, मलिक जावेद, शाहिद शाह, सईद सिंधु, एडवोकेट बाबा इशफाक राजपूत समेत लोगों की कसीर तादाद ने शिरकत की और शहीद अरसलान मुनीर की बुलंदी दर्जात की दुआ की गई। ननकाना साहिब डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर चौधरी असामा विर्क की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर ननकाना साहिब मोहम्मद तस्लीम अख्तर राव का तहसील सांगलाहिल का तवील दौरा। असिस्टेंट कमिश्नर ज़ीरुद्दीन बाबर, CEO एजुकेशन शाजिया बानो, डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर समेत दीगर अफसरान भी हमरा थे। DC ने THQ अस्पताल में इंतजामी अमूर हाजिरी, अद्वियात के स्टॉक, सफाई सुथराई समेत दीगर इंतजामात का जायजा लिया। डिप्टी कमिश्नर ने मुख्तलिफ वार्ड्स में जाकर मरीजों के अयादत की और इनसे सहूलियात अद्वियात की फराहमी बारे दरियाफ्त किया। अस्पताल में दाखिल मरीजों का तिब्बी सहूलियात की फराहमी पर इत्मीनान का इजहार। DC ने बुनियादी मराकज़ सेहत कोट रहमत और मर्द बलोचा की बहाली का भी जायजा लिया। डिप्टी कमिश्नर ने अस्पतालों की तामीर बहाली में इस्तेमाल होने वाले मटीरियल को भी चेक किया। मुतल्लिका हुकाम अस्पतालों के लॉन को मजीद खूबसूरत बनाने के लिए तरजीह बुनियादों पर इकदाम करें। जिला भर के रूरल हेल्थ सेंटर्स और बुनियादी मराकज़ सेहत की रिवैम्पिंग का अमल मुकम्मल कर लिया गया है। बहाली के बाद तमाम अस्पतालों को महकमा सेहत के हवाले किया जा रहा है। अब तमाम अस्पतालों में बड़े शहरों जैसी सहूलियात मैसर होंगी। हुकूमत पंजाब की जानिब से नए तामीर किए जाने वाले अस्पताल अवाम के लिए किसी तोहफे से कम नहीं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ पंजाब के अवाम को बेहतरीन तिब्बी सहूलियात की फराहमी के लिए कोशा है। DC ने गवर्नमेंट टेक्निकल स्कूल फॉर बॉयज सांगलाहिल को सोलर एनर्जी पर मुंतकिल करने का इफ्तिताह कर दिया। खबर शामिल करते हैं मरीद के से चौधरी तनवीर हुसैन तालिब की रिपोर्ट के मुताबिक मनहाजुल कुरान के ज़रिए तमाम 6 रोज़ा दरोज़ कुरान ज़फ़र हाल मरीद के शहर के अजीम समाजी मजहबी रफ़ाही फलाही इखलाकी हमदर्द गमगुसार दर्द आशना मुखलिस ईमानदार वफादार मिलनसार खुशगवार खुश असलूब खुश इखलाक आला इखलाक खुश लिबास खुश मिजाज बाकिरदार बासलाहियत पुरवकार पुररौनक खूबसूरत नेक दिल नेक सीरत नेक सोच नेक नीयत मुस्बत सोच आला मयार आला सोच आला कदरतान आला मेज़बान वसी दस्तरख्वान आला मेहमान नवाज मुस्कुराहट के साथ मिलने वाला हौसला देने वाला थामने वाला वाज़ह किरदार तरफदार साथ देने वाला दोस्तों का दोस्त यारों का यार प्यारों का प्यार गुलशन में बहार मेरे शहर का वकार मेरे शहर का नाम हम सब के दिलों में घर करने वाला सईदा कायनात मखदूमा कायनात का शहजादा आले नबी औलाद अली हम सब के दिलों का करार और चैन जनाब मोहतरम पीर सैयद जाहिद हुसैन शाह गिलानी की आमद पर मुबारकबाद और इनको पीर सैयद आबिद हुसैन शाह साहिब गिलानी अपने हाथों से किताब का तोहफा पेश कर रहे हैं। शेखपुरा पीपल्स पार्टी के टिकट होल्डर NA 115 आल पाकिस्तान रहमानी बरादरी के मरकजी सदर सैयद गुलाम रसूल ने कहा कि जुल्फ़कार अली भुट्टो एक अजीम मतबर लीडर और दूरंदेश सियासतदान थे, जिनको अपनी अवाम पर यकीन और मुल्क पर फख्र था। भुट्टो शहीद ने मुल्क दुश्मन कुव्वतों के मज़मूम अज़ाइम को हाक में मिलाने के लिए जो जुर्रतमंदाना किरदार अदा किया, वो मुल्की तारीख का सुनहरा बाब है। बिलावल भुट्टो अपने नाना की पॉलिसियों और सोच पर अमल पैरा हैं। इस वक्त पूरी कौम मुल्क की तरक्की खुशहाली के लिए बिलावल भुट्टो के साथ हैं और इनकी जारी जमहूरी जदोजहद में पेश हैं। शहीद जुल्फ़कार अली भुट्टो कौम के आइडियल और रोल मॉडल हैं, जिन्होंने पाकिस्तान का वकार दुनिया में बुलंद करने
اور ملک کے استحکام اور ترقی کے لیے ناقابل فراموش خدمات سر انجام دی۔ آج بھٹو شہید ہی کی وجہ سے پاکستان ایٹمی طاقت ہے اور ملکی دفاع ناقابل تسخیر ہے۔ بھٹو شہید کے وژن کے تکمیل کے لیے بلاول بھٹو زرداری برسر ہیں اور پارٹی کارکن اس جدوجہد میں ان کے ساتھ ہیں۔ کاموں کی سرانہ محمد ناصر کی رپورٹ کے مطابق اسسٹنٹ کمشنر کاموں کی ماہا واحد نے گزشتہ روز سبز منڈی کا دورہ کیا، جس کے دوران انہوں نے پھلوں، سبزیوں سمیت دیگر اشیاء صرف کی قیمتوں اور کوالٹی کو چیک کیا اور منڈی میں موجود صارفین سے اشیاء کے معیار کے بارے میں معلومات بھی لی۔ اس کے علاوہ اسسٹنٹ کمشنر نے مختلف بازاروں کا دورہ کیا۔ انہوں نے دکانوں پر رکھی گئی اشیاء صرف کی کوالٹی اور قیمتوں کو چیک کیا۔ انہوں نے بازار میں موجود صارفین سے اشیاء کے معیار کے بارے میں بھی دریافت کیا۔ انہوں نے کہا کہ حکومت پنجاب رمضان مبارک کے مہینے میں شہریوں کو زیادہ سے زیادہ ریلیف فراہم کرنے کے لیے اقدامات کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ بازاروں میں اشیاء صرف کی وافر مقدار موجود ہے۔ اگر کوئی اشیاء صرف کی قیمتوں میں اضافہ دیکھے تو صارفین فوری اطلاع کرے، فوری کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ فیصل آباد سے محمد اشفاق مغل کی رپورٹ کے مطابق رمضان مبارک میں پکوڑیاں، سموسہ پٹی کی خرید میں اضافہ۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی کی چیکنگ مسلسل جاری۔ ڈی جی فوڈ اتھارٹی کے حکم پر فیصل آباد بھر میں گرینڈ آپریشن 35 رول سموسہ پٹی یونٹ کی چیکنگ، 16 کو 2,91,000 کے جرمانے عائد، 2 یونٹ کی پروڈکشن بند، 500 لیٹر ناقص آئل اور ممنوعہ کیمیکل تلف ناقابل استعمال آئل میں فرائنگ کرنے کی بنا پر ایکشن لیا گیا۔ یونٹ میں صفائی کے ناقص انتظامات پر بھاری جرمانے عائد کیے گئے۔ فوڈ ہینڈلرز کے میڈیکل اور ٹریننگ سرٹیفکیٹس عدم موجود پائے گئے۔ اسٹوریج ایریا میں حشرات کی بھرمار، غیر منظور شدہ لیبل موجود پائے گئے۔ ناقص آئل میں تیار اشیاء کا استعمال معدہ اور جگر کو متاثر کرتا ہے۔ ماہ مقدس میں صحت دشمن عناصر کے خلاف فوڈ سیفٹی ٹیمیں 3 شفٹوں میں کام کر رہی ہیں۔ جعل سازی اور ملاوٹ کرنے والوں کے خلاف زیرو ٹالرنس پالیسی کے تحت کریک ڈاؤن جاری ہے۔ ڈی جی فوڈ اتھارٹی عاصم جاوید۔ شیخوپورہ مدنی دسترخوان پروگرام کے چیف آرگنائزر سابق ایم پی اے حاجی محمد نواز نے کہا کہ رمضان مبارک مسلمانوں کے لیے نہایت مقدس مہینہ ہے، جس میں اللہ تعالیٰ کے فیض برکات کا حصول یقینی بنانے کے لیے عبادات کی کثرت کی جائے اور مخلوق خدا کی امداد میں کوئی کسر اٹھا نہ رکھی جائے، تاکہ اللہ تعالیٰ کی خوشنودی رضا حاصل کر کے دنیا و آخرت کی بھلائیاں کامیابیاں سمیٹی جا سکیں۔ خوش نصیب ہیں وہ مسلمان جنہیں رمضان المبارک کے روزوں کی سعادت حاصل ہوئی، جس پر اللہ رب العزت کا جتنا شکر ادا کیا جائے کم ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رمضان مبارک میں طویل عبادات فرماتے اور اہل بیت اطہار اور صحابہ کرام علیہم رضوان بھی ماہ سیام میں کثرت سے عبادات کرتے، جو ہمارے لیے مشعل راہ ہے۔ آج کے مسلمانوں کو بھی اپنی دنیا آخرت سنوارنے کے لیے عبادات پر بھرپور توجہ دینی چاہیے، تاکہ رمضان المبارک کے بعد بھی نیکیاں کرنے اور برائیوں سے بچنے کا عمل جاری رکھ سکیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ سیاست نیوز کے ساتھ میں ہوں ثنا حسین۔ چلتے ہیں خبروں کی جانب۔ پھول نگر سے نمائندہ سیاست نیوز رانا ابرار احمد کی رپورٹ کے مطابق پھول نگر کی فلاحی تنظیم بسم اللہ ویلفیئر فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام پھول نگر اور پتوکی میں غریب اور مسک روزہ داروں کی افطاری کے لیے یکم رمضان مبارک سے دسترخوان چل رہا ہے، جہاں سینکڑوں روزہ دار افطاری کرنے آ رہے ہیں۔ پھول نگر میں بسم اللہ دسترخوان پچھلے 6 سال سے قائم ہے، جہاں غریب اور مسک اللہ کے مہمانوں کو صبح کا ناشتہ، دوپہر کا کھانا کھلایا جا رہا ہے، مگر امسال پھول نگر اور پتوکی میں روزانہ کی بنیاد پر افطاری کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ اس سلسلہ میں پنجاب پریس کلب کے سینئر صحافیوں کی ٹیم صدر پنجاب پریس کلب فیاض الرحیم چودھری کی قیادت میں دسترخوان کا دورہ کیا۔ ان کے ہمراہ سینئر صحافی چیئرمین عبدالحفیظ عاصم، سینئر وائس چیئرمین ملک محمد امین، جنرل سیکرٹری سردار صدیق احمد ڈوگر، نشر و اشاعت سیکرٹری محمد عاصم قادری اور رانا ندیم اشرف ایڈوکیٹ بھی ان کے ہمراہ تھے۔ صحافیوں کا دسترخوان پہنچنے پر بسم اللہ فاؤنڈیشن کے رہنماؤں ڈاکٹر رفاقت علی چودھری خالد حیات اور دیگر کارکنوں نے ان کا استقبال کیا۔ اس موقع پر رفاقت علی نے سینئر صحافیوں کو بتایا کہ عرصہ 6 سال سے اللہ کے مہمانوں کی دن رات خدمت کر رہے ہیں۔ خبر شامل کہتے ہیں حاجی سجاد حسین ملک، ڈائریکٹر جنوبی پنجاب سیاست نیوز ملتان سے حکومت پنجاب کی جانب سے صوبہ بھر میں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز، وزیر تعلیم رانا سکندر حیات اور سیکرٹری ایجوکیشن خالد نذیر وٹو کی جانب سے اسکولوں سے باہر بچوں کو اسکولوں میں واپس لانے کے لیے باضابطہ داخلہ مہم کا آغاز کیا گیا ہے۔ اس کے پیش نظر سی ای او ایجوکیشن صفدر حسین واگا اور ڈی ای او نصرت پروین نے ضلعی سطح پر داخلہ مہم 2025 کا آغاز کر دیا ہے اور ان کی ہدایت پر شجاع آباد تحصیل میں 8 مارچ بروز ہفتہ کو تحصیل لیول پر ڈپٹی ڈی ای او اقرا اسلم کے حکم پر عوام کی آگاہی کے لیے گورنمنٹ گرلز ایلیمنٹری اسکول چک آر ایس میں داخلہ مہم کی تقریب منعقد کی گئی۔ تقریب کا انعقاد اسسٹنٹ ایجوکیشن آفیسر فیصل حبیب نے اور اسکول کے ہیڈ مسٹریس زہرا یاسمین نے کی۔ اس تقریب میں اسکول کونسل ممبران نگت پروین، شہناز بانو، شبانہ بی بی اور دیگر نے شرکت کی اور تعاون کی یقین دہانی کروائی۔ اس سلسلہ میں علاقے میں واک کروائی گئی، جس میں سب لوگوں نے داخلہ مہم کے بینرز اور اشتہارات اٹھا رکھے تھے۔ اس تقریب میں امام مسجد نے خصوصی شرکت کی، مساجد میں اعلانات کرائے، اہل علاقہ نے اپنے بچوں کو اسکول میں داخل کروانے کی یقین دہانی کروائی۔
نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی. مزید نیوز اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے سیاست نیوز.